أعوذ بالله من الرحمن الرحيم ربكما لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. دعوة دوں گا سیفٹی الیکشن کمیشن جناب بابری عقوفت محمد صاحب کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزت ناب چیف الیکشن کمیشن ممبران الیکشن کمیشن اور تمام شرکا کا ممنون ہوں کہ جو آج قومی ووٹرز ڈے کو منانے کے لیے ہمارے ہاں تشریف لائے. مجھے خوشی ہے کہ الیکشن کمیشن اپنی روایت برقرار رکھتے ہوئے آج مسلسل چوتھا قومی ووٹرز ڈے منا رہا ہے. اس دن کو منانے کا بنیادی مقصد عوام اور ووٹرز میں ووٹ کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے تاکہ انتخابات جو کہ جمہوری عمل کا بنیادی زینہ ہیں اس میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کی شمولیت کو یقینی بنایا جا سکے. جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے نیشنل ووٹرز ڈے 7 دسمبر کو منایا جاتا ہے لیکن اس دفعہ چونکہ چیف الیکشن کمشنر صاحب کا اتفاق سے یہ آخری سرکاری دن ہے الیکشن کمیشن کے اندر تو یہ آج 5 دسمبر کو ہم اس کو منا رہے ہیں. خواتین حضرات مجھے یہ بتاتے ہوئے فخر محسوس ہو رہا ہے کہ الیکشن کمیشن نے ہمیشہ اپنی تمام آئینی اور قانونی ذمہ داریوں کو بطریق احسن اور بروقت نبھایا ہے. خصوصاً موجودہ چیف الیکشن کمشنر جناب جسٹس سردار محمد رضا صاحب کی سرپرستی میں اس ادارے نے متعدد اہم کام سر انجام دیے ہیں جس کی وجہ سے ادارے کے وقار میں بے پناہ اضافہ ہوا ہے. ہم ان اقدامات کو نہ صرف ہمیشہ یاد رکھیں گے بلکہ مستقبل میں یہ ہمارے لیے مشعل راہ بھی ہوں گے. خواتین و حضرات جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ پارلیمنٹ نے انتخابی اصلاحات کے نتیجے میں الیکشن ایکٹ 2017 منظور کیا جس کی روشنی میں نہ صرف انتخابی عمل میں بہتری آئی بلکہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داریوں میں بھی اضافہ ہوا. اور مجھے خوشی ہے کہ ہم بحیثیت ایک اہم آئینی ادارہ ان تمام ذمہ داریوں سے بطریق احسن نبرد آزما ہوئے ہیں اور اس ساری جد و جہد میں جناب چیف الیکشن کمشنر صاحب کی رہنمائی اور تمام ممبران کی سرپرستی ہمارے لیے خاص اہمیت رکھتی ہے. خواتین و حضرات الیکشن کمیشن نے گزشتہ 5 سالوں کے دوران جو کلیدی اقدامات اٹھائے ہیں ان کا احاطہ جناب چیف الیکشن کمشنر صاحب اپنی تقریر میں کریں گے. تاہم میں آج کے دن کی مناسبت سے پاکستان کے تمام عوام اور بالخصوص 18 سال سے زائد عمر کے افراد سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ آج ہی 8300 پر اپنا شناختی کارڈ کا نمبر میسج کر کے اپنا ووٹ چیک کریں اور کسی طرح کی درستگی کو یقینی بنانے کے لیے اپنے ضلعی الیکشن کمشنر کے دفتر سے رجوع کر کے ووٹ کی درستگی کروا لیں. میں تمام پاکستانی قوم اور بالخصوص ووٹرز کو آج ایک بار پھر یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ انتخابات ایکٹ مجریہ 2017 کی دفعہ 27 کے تحت اب ووٹ کا اندراج قومی شناختی کارڈ میں دیے گئے مستقل یا عارضی پتہ پر ہی ممکن ہے. لہٰذا مزید تاخیر کیے بغیر آج ہی ووٹرز اپنا ووٹ چیک کریں. اس سلسلے میں ووٹرز کی سہولت کے لیے الیکشن کمیشن نے ملک بھر کی تمام اضلاع میں 24,000 ڈسپلے سینٹرز قائم کر کے وہاں انتخابی فہرستوں کے مسودے رکھ دیے ہیں تاکہ ووٹرز اپنے یا اہل خانہ کے ووٹ کو چیک کر سکیں ان کے قوائف دیکھ سکیں اور ضرورت پڑنے پر تصحیح کروا سکیں. میں آخر میں تمام حاضرین کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آنریبل الیکشن کمیشن کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے ہماری ہمیشہ کی طرح رہنمائی کی سرپرستی کی اور آج ہماری اس تقریب کو جلا بخشی. بہت مہربانی شکریہ. پاکستان پائندہ باد. معزز خواتین و حضرات سیکرٹری الیکشن کمیشن کے خطاب کے بعد اب میں دعوت دوں گا عزت ماب
جسٹس سردار محمد رضا صاحب چیف الیکشن کمیشنر آف پاکستان کو کہ وہ ووٹرز کے قومی دن کے حوالے سے اپنا خطاب فرمائیں. سر بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم. قابل احترام ممبر صاحبان، الیکشن کمیشن کے افسران، میڈیا نمائندگان، معزز مہمانان گرامی، خواتین و حضرات، السلام علیکم. میں آپ کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور آج کی تقریب کو رونق بخشی. مجھے خوشی ہے کہ آج ہم مسلسل چوتھا قومی ووٹرز ڈے منا رہے ہیں. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ووٹروں کا قومی دن منانے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ عوام الناس میں بالعموم اور 18 سال سے زائد عمر کے حامل پاکستانی شہریوں میں بالخصوص ووٹ کا اندراج اور ووٹ ڈالنے کی اہمیت اور شعور بیدار کیا جائے، تاکہ وہ جمہوری عمل میں شریک ہو کر اپنا مؤثر کردار ادا کر سکیں. آئین پاکستان کے تحت الیکشن کمیشن کی یہ بنیادی ذمہ داری ہے کہ وہ ملک میں آزادانہ، منصفانہ اور غیر جانبدارانہ انتخابات کے انعقاد کے لیے ایسے اقدامات اٹھائے جس کے تحت سیاسی جماعتوں اور امیدواروں کو یکساں مواقع اور سہولتیں میسر ہوں، تاکہ آئین کی بالادستی قائم ہو اور ووٹرز بہترین ماحول میں اپنا حق رائے دہی استعمال کرتے ہوئے جمہوری قیادت کا انتخاب کریں. اپنی اسی آئینی ذمہ داری کو پورا کرتے ہوئے الیکشن کمیشن نے گزشتہ 5 سالوں میں متعدد کلیدی اقدامات اٹھائے ہیں، اور آج کے دن کی مناسبت سے ان میں سے چند کا ذکر کرنا چاہوں گا. نمبر 1، مقامی حکومتوں کے انتخابات کے لیے 2015 میں صوبہ پنجاب اور سندھ میں مقامی حکومتوں کے انتخابات کے حوالے سے نئے قوانین کے نفاذ کے بعد الیکشن کمیشن نے بڑی جانفشانی سے کام کرتے ہوئے مقررہ مدت کے اندر حلقہ بندیوں کی ذمہ داری بطریقہ احسن پوری کی. اس طرح 6ویں مردم شماری اور 24ویں ترمیم کے بعد 2018 کے اوائل میں بڑی قلیل مدت کے باوجود قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی حلقہ بندیاں عمل میں لائی گئیں. الیکشن کمیشن نمبر 2، الیکشن کمیشن نے گزشتہ 5 سال کے دوران صوبہ سندھ، پنجاب، خیبر پختونخوا اور اسلام آباد اور کینٹونمنٹ بورڈ کی مقامی حکومتوں کے عام انتخابات اور بعد ازاں صوبہ پنجاب کی 400، سندھ کی 143، خیبر پختونستان کی 488 اور بلوچستان کی 20 مقامی حکومتوں کی خالی ہونے والی نشستوں پر ضمنی انتخابات بھی کرائے. الیکشن کمیشن نے اپنی ایک اور آئینی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے 2015 اور پھر 2018 میں سینٹ کی 52 نشستوں پر انتخابات کرائے. اس کے علاوہ ضمنی انتخابات کا انعقاد بھی اپنی مقررہ مدت کے اندر کرانے میں کامیاب ہوئے. نمبر 4، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ گزشتہ پارلیمنٹ نے 8 انتخابی قوانین کو یکجا کر کے الیکشنز ایکٹ 2017 منظور کیا. اس تاریخی کام میں الیکشن کمیشن نے پارلیمانی کمیٹی کی بھرپور معاونت فراہم کی، اور تقریباً 100 سے زائد میٹنگز کے بعد اس ایکٹ کے مسودے کو حتمی شکل دی گئی، جیسے بعد ازاں پارلیمنٹ نے منظور کیا. اس الیکشنز ایکٹ 2017 کی بنیاد پر الیکشن کمیشن نے الیکشن رولز 2017 بنائے اور نوٹیفائی کیے. اس ایکٹ کے نافذ العمل ہونے سے
جہاں الیکشن کمیشن کے اختیارات کو مزید تقویت ملی، وہاں انتخابی عمل میں بھی نکھار پیدا ہوا جس پر ہم سب فخر کر سکتے ہیں۔ نمبر 5، بلا شبہ انتخابی عمل میں غلطیوں سے پاک انتخابی فہرستوں کا اہم کردار ہوتا ہے۔ اس مقصد کے لیے الیکشن کمیشن نے اپنے تمام صوبائی، ریجنل اور ضلعی دفاتر میں سی ای آر ایس یعنی کمپیوٹرائزڈ الیکٹرل رول سسٹم نصب کر لیا ہے، جس کی بنیاد پر انتخابی فہرستوں کی اپڈیشن کی گئی۔ اسی طرح الیکشن ایکٹ 2017 کی روشنی میں انتخابی فہرستوں میں ووٹرز کو ان کے شناختی کارڈ میں درج پتہ جات کے مطابق درج کرنے کا کام بھی اب اپنے آخری مراحل میں ہے۔ نمبر 6، الیکشنز ایکٹ 2017 نے جہاں الیکشن کمیشن کے اختیارات میں مزید اضافہ کیا ہے، وہاں کئی نئی ذمہ داریاں سونپ کر انتخابی عمل کو بہتر کرنے کی کوشش بھی کی گئی ہے۔ سیکشن 12 الیکشن کمیشن کو پابند کرتی ہے کہ وہ گاہے بگاہے انتخابی عملے اور الیکشن کمیشن کے اپنے اہلکاروں کی ٹریننگ کا اہتمام کرے۔ ہم نے اپنی اس ذمہ داری کو بھی بحسن طریقہ سے نبھاتے ہوئے گزشتہ عام انتخابات 2018 کے دوران 860,000 پولنگ عملے کو مفصل تربیت دی۔ اس کے علاوہ الیکشن کمیشن نے اپنے سٹاف کے لیے الیکٹورل مینجمنٹ کورس یعنی EMC متعارف کروایا، جس کے تحت الیکشن کمیشن کے 221 افسران اور 875 سٹاف ممبرز کی تربیت کی گئی، جس میں انہیں انتخابی قوانین سمیت دیگر بنیادی فرائض کے حوالے سے آگاہی دی گئی۔ یہی نہیں بلکہ فیڈرل الیکشن اکیڈمی کے تحت 164 افسران کو برج جیسی بین الاقوامی سطحی ٹریننگ دی گئی، جبکہ IT کے 15 افسران کو ISO سرٹیفیکیشن کورس کروائے گئے۔ نمبر 7، گزشتہ 5 سالوں کے دوران نبھائی گئی اہم ذمہ داریوں میں سے عام انتخابات 2018 کا پرامن انعقاد ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ ان انتخابات کے انعقاد سے قبل الیکشن کمیشن کے عملے نے کئی اہم امور سر انجام دیے، جن میں 80,000 سے زائد پولنگ اسٹیشنوں کا سروے کرنا، الیکشنز ایکٹ 2017 کے تحت سیاسی جماعتوں کی انلسٹمنٹ اور انہیں انتخابی نشانات کی الاٹمنٹ، کوڈز آف کنڈکٹ کا اجرا، سرکاری پرنٹنگ پریسز میں بیلٹ پیپرز کی بروقت پرنٹنگ کو یقینی بنایا، بیلٹ پیپرز کی پرنٹنگ کے لیے واٹر مارک کاغذ کی بیرونی ملک سے درآمد کو یقینی بنانا وغیرہ شامل ہیں۔ اسی طرح عام انتخابات کے فوری بعد قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی 38 نشستوں پر ضمنی انتخابات کروانا بھی ایک بڑی مشق تھی۔ نمبر 8، قبائلی اضلاع کی خیبر پختونخوا میں انضمام کے نتیجے میں صوبائی اسمبلی کی 16 نئی نشستوں کی انتخابی حلقہ بندی کی گئی، اور 20 جولائی 2019 کو انتخابات کروانے کی آئینی ذمہ داری کو بھی بروقت اور بخوبی نبھایا گیا۔ علاوہ ازیں خواتین کے لیے مختص 4 اور غیر مسلموں کے لیے مختص 1 نشست پر انتخابی عمل کو بھی مکمل کیا گیا۔ نمبر 9، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ انتخابی عمل میں ٹیکنالوجی کا عمل دخل ایک خاص اہمیت اختیار کرتا جا رہا ہے، الیکشن کمیشن اس حقیقت سے بخوبی آگاہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سمندر پار پاکستانیوں کے لیے ووٹنگ سسٹم اور اندرون ملک ووٹنگ کے لیے الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور بائیو میٹرک ویریفیکیشن مشین کے استعمال کے لیے کے حوالے سے متعدد پائلٹ پروجیکٹس پر کام کیا جا چکا ہے، جس کی تفصیلی رپورٹ پارلیمنٹ کو بھی بھیجوائی جا چکی ہے۔ نمبر 10، علاوہ ازیں ٹیکنالوجی کے استعمال کے حوالے سے الیکشن کمیشن کی
क्लिक ईसीपी मोबाइल ऐप, जीआईएस पोलिंग स्टेशन, आरएमएस रिपोर्टिंग मॉड्यूल और ईसीपी के फील्ड ऑफिसर्स की ऑटोमेशन हमारे अहम कारनामे हैं। नंबर 11, आम इंतखाबात 2018 के इनेकाद के बाद इंतहाई कलील वक्त के बावजूद इलेक्शन कमीशन ने अपनी एक और आइनी जिम्मेदारी बर वक्त मुकम्मल की और मारज़ वजूद में आने वाली नई असम्बलियों के तहत सदारती इंतखाबात 2018 का इनेकाद हुआ। नंबर 12, मुझे इस बात पर कोई शुबा नहीं है कि इलेक्शन कमीशन बहैसियत इदारा जिस कदर मजबूत होगा उसी कदर वो अपने फ़राइज़ कमा हक़ुहू अंजाम दे सकेगा। इस हकीकत को समझते हुए हमने इस अमर पर ख़ास तवज्जो दी और गुज़श्ता 5 सालों के दौरान 271 अफसरान को तरक्कियाँ दी गईं। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन सेक्रेटेरिएट में नए इजाफी ब्लॉक की तामीर, फेडरल इलेक्शन एकेडमी के लिए नए फ्लोर की तामीर और डिवीजनल सतह पर स्ट्रांग रूम्स का क़याम अमल में लाया गया। इस तरह दफ्तरी अमूर में मज़ीद बेहतरी लाने के लिए कई नए शोबे बनाए गए जिनमें मॉनिटरिंग, जेंडर, ट्रेनिंग और पॉलिटिकल फाइनेंस के विंग शामिल हैं। इलेक्शन कमीशन के ज़िलाई और डिवीजनल दफातर इस इदारे के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं, लिहाजा हमने इन दफातर पर ख़ास तवज्जो देते हुए अहम इकदामात किए जिन 141 हैवी ड्यूटी ऑपरेशनल गाड़ियों की फरहमी को यकीनी बनाया गया, जबकि ज़िलाई दफातर की अपनी बिल्डिंग के लिए 13 प्लाट्स हासिल किए गए। इस तरह फेडरल इलेक्शन एकेडमी के लिए इस्लामाबाद में प्लाट भी ख़रीदा गया। इलेक्शंस एक्ट 2017 की दफ़ा 14 और 16 पर अमल दरामद करते हुए इलेक्शन कमीशन ने अपनी पहली एनुअल एंड पोस्ट इलेक्शन रिपोर्ट बर वक्त तैयार की और कानून के मुताबिक वफाकी और चारों सूबाई हुकूमतों को भिजवा दी गई। इससे कबल आम इंतखाबात 2013 की इलेक्शन रिपोर्ट तैयार और शाया की गई। इस कानूनी जिम्मेदारियों के साथ साथ इलेक्शन कमीशन ने गुज़श्ता 5 सालों के दौरान अपने दो 5 साल स्ट्रेटिजिक प्लान 2014-2018 और 2019-2023 भी शाया किए हैं जो कि संगे मील की हैसियत रखते हैं। इलेक्शन कमीशन ने इन मनसूबा जात को न सिर्फ अंदरून बल्कि बैरून मुल्क भी पजीराई मिली है और इनके अंदर मुकर्रर करदा अहदाफ की वजह से इदारे में नुमाया तब्दीलियाँ रूनुमा हुई हैं। नंबर 14, इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात के तमाम मराहिल में ख्वातीन और बिलखसूस मुआशरे के पसमानदा तबकात की शमूलियत पर ख़ास तवज्जो दे रखी है। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन के जेंडर विंग ने मुतअद्दद अहम इकदामात उठाए हैं। इंतखाबी फहरिस्तों में मर्दों के मुकाबले में ख्वातीन के कम इंदराज पर भी खुसूसी तवज्जो देते हुए मुहिम का आगाज़ किया गया है ताकि इसकी कमी को जल्द अज जल्द ख़त्म किया जा सके। नंबर 15, जैसा कि आपको मालूम है कि इलेक्शन कमीशन ने राय दहिंदगान और आवाम में वोट से मुतालिक आगाही के लिए साल 2019 में खातिरखा इकदामात उठाए। इलेक्शन कमीशन 2017 की सेक्शन 12 के तहत मुल्क के तमाम अजला में डिस्ट्रिक्ट वोटर्स एजुकेशन कमेटियां तश्कील दे रखी हैं जिसका चेयरमैन हर ज़िला का डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर है। इस ज़िमन में साल 2018 के दौरान सूबा भर के मुख्तलिफ अजला DVECs के ज़रिए तालीमी इदारों में वोटर्स आगाही मुहिम, सेमिनार और लेक्चर का इनेकाद किया गया और DVEC मेंबर्स की मीटिंग्स को यकीनी बनाया गया। लाहौर,
خوشاب، لودرہ، ملتان، راجن پور، میاں والی، منڈی بہاودین اور پنجاب کے ایسے اضلاع جہاں کم ووٹر ٹرن آؤٹ اور رجسٹریشن ہے ان پر خصوصی توجہ دی گئی. اس کے ساتھ ساتھ معاشرے کے پسماندہ طبقات جیسا کہ معذور افراد، خواجہ سرا اور اقلیتوں کی انتخابی عمل میں شمولیت کے لیے بھی مختلف اقدامات اٹھائے گئے. خواتین و حضرات، ان تمام اقدامات کے بارے آپ کو آگاہ کرنے کا بنیادی مقصد یہ بھی ہے کہ ہم اس بات کو تسلیم کریں کہ الیکشن کمیشن کو جو بھی آئینی اور قانونی ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں ان کو باوجود محدود افرادی قوت اور وسائل کے ہم نے ہمیشہ بر وقت اور بتحریک احسن نبھایا ہے. لہذا ضرورت اس امر کی ہے کہ الیکشن کمیشن بحیثیت ادارہ کو مزید اسٹرینتھن کیا جائے. میں اس موقع پر اور موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پارلیمان اور ریاست کے دیگر متعلقہ اداروں سے بھی درخواست کروں گا کہ وہ الیکشن کمیشن کی جہاں ضرورت پیش آئے بھرپور مدد اور معاونت کریں تاکہ الیکشن کمیشن کو قانون میں دی گئی مالی اور انتظامی خود مختاری پر اس کی اصل روح کے مطابق عمل درآمد کروایا جائے. میری عوام الناس اور بالخصوص 18 سال سے زائد عمر کے حامل مرد و خواتین پاکستانیوں سے بھی درخواست ہے کہ وہ آج ہی اپنا قومی شناختی کارڈ بنوائیں اور ووٹ درج کروا کر قومی فریضہ سر انجام دیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان پائندہ باد. خواتین و حضرات، تقریب کے اختتام پر الیکشن کمیشن سے تعلق رکھنے والے ڈی جیز، اے ڈی جیز اور ڈائریکٹر سے درخواست ہیں کہ وہ سامنے والے لان میں تشریف لے آئیں جہاں پہ آنریبل الیکشن کمیشن کے ساتھ حسب روایت فوٹو سیشن ہوگا. اینڈ ایٹ دا اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو ریکویسٹ دا ڈسٹنگوشڈ گیسٹ ٹو پلیز جوائن اس فار ریفریشمنٹس ان سائڈ دا آفس بلڈنگ. تھینک یو ویری مچ.